अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 5 दिसंबर 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 13 जमाद सानी 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। दिल्ली एयरपोर्ट अथॉरिटी ने आज जुम्मे को हवाई मुसाफिरों के लिए एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें इन्हें मशवरा दिया गया है कि वो घर से निकलने से पहले अपनी फ्लाइट स्टेटस चेक करें ताकि परवाज की मनसूखी या अहम ताखीर से होने वाली तकलीफ से बचा जा सके। इंडिगो फ्लाइट बहरान के दरमियान 4 दिनों के अंदर 1300 परवाजें मनसूख कर दी गई। कुछ घरेलू परवाजें ऑपरेशनल मसाइल की वजह से ताखीर और मनसूखी का सामना कर रही है। एयरलाइंस की जानिब से कहा गया है कि हम तमाम मुसाफिरों से गुजारिश करते हैं कि हवाई अड्डे के लिए रवाना होने से पहले बराह रास्त एयरलाइन से अपनी फ्लाइट स्टेटस चेक करें। हमारी टीम और तमाम शराकतदार सूरत हाल को संभालने और मुसाफिरों को बेहतर तजुर्बा फराहम करने के लिए अनथक मेहनत कर रहे हैं। इंदिरा गांधी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे ने इत्तला दी है कि आज जुम्मे तक पूरे मुल्क में इंडिगो की 1300 परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। रूस के सदर पुतिन का आज जुम्मे को राष्ट्रपति भवन में रस्मी इस्तकबाल किया गया, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से सरकारी बातचीत हो रही है। पुतिन ने जुमेरात की शाम को हिंदुस्तान के अपने सरकारी दौरे से आगाज किया, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से गैर मामूली ज़ाती इशारा शामिल था, जिसने हवाई अड्डे पर इनका इस्तकबाल किया और इसी गाड़ी में दोनों साथ गए। कौमी दारुल-हुकूमत में आला सतही मसरूफियात से भरपूर यह दौरा आलमी जोग्राफियाई सियासत की तब्दीली के दरमियान हिंदुस्तान और रूस के ताल्लुकात की मुसलसिल अहमियत को उजागर करता है। आज जुमे के लिए पुतिन का शेड्यूल दारुल-हुकूमत के मुतअद्दिद मुकामात पर सामने आया। दिन का आगाज सुबह 11 बजे राष्ट्रपति भवन में एक रस्मी इस्तकबालिया के साथ हुआ, जिसके बाद 11:30 बजे राजघाट पर फूलों की चादर चढ़ाई गई। इसके बाद दोनों रहनुमा सुबह 11:50 पर हैदराबाद हाउस में बाज़ाब्ता बातचीत के लिए मुलाकात करेंगे। हिंदुस्तान की शहरी हवाबाजी की वजारत के मुताबिक हुकूमत मुकम्मल इस्तेकाम हासिल करने तक इंडिगो की ऑपरेशनल बहाली और मुसाफिरों की मदद के इक़दामात पर गहरी नजर रखे हुए हैं। वजारत ने आज जुम्मे को इंडिगो के नेटवर्क में हालिया ऑपरेशनल रुकावटों और परवाजों की मनसूखी का संजीदगी से नोटिस दिया। शहरी हवाबाजी के वजीर राम मोहन नायडू ने सेक्रेटरी शहरी हवाबाजी के डायरेक्टर जनरल, वजारत के सीनियर अफसरान और एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की मौजूदगी में इंडिगो की इंतजामिया के साथ एक आला सतही जायजा मीटिंग की सदारत की। इंडिगो ने मनसूखी पर डाटा पेश किया और अमले की मनसूबाबंदी और नजरसानी शुदा फ्लाइट ड्यूटी टाइम लिमिटेशंस के उसूलों पर अमल दरामद में चैलेंजों के साथ साथ मौसमी मुतालिक रुकावटों की वजह से रुकावट करार दिया। आमतौर पर यह कहा जाता है कि मजहब के नाम पर सियासत और तनाज़ा शुमाली भारत तक महदूद है, लेकिन अब फ़िरक़ेवारियत का जहरीला फैलाव जुनूबी रियासतों तक भी वाज़े तौर पर पहुँच चुका है। ताज़ा मिसाल कर्नाटक के ज़िला मंडिया के तारीखी शहर श्री रंगापट्टनम की जामा मस्जिद है, जहां एक नया तनाज़ा खड़ा हो गया है। हिंदू नवाज तंजीमों की जानिब से यह दावा सामने आया है कि ख़दीम श्री रंगापट्टनम की जामा मस्जिद आला दरअसल माजी में एक हिंदू मंदिर को मस्मार करके तामीर की गई थी। इसी दावे के तहत हिंदू जागरण वेदिका से वाबस्ता अफराद ने ज़बरदस्त एहतजाज दर्ज कराया। मुजाहरे के दौरान मुश्तइल हुजूम ने मस्जिद के अंदर दाखिल होने की कोशिश की, जिससे इलाके में सख्त फिरक़ेवाराना तनाव पैदा हो गया। मुजाहिरीन का मुतालबा था कि जामा मस्जिद की जगह हनुमान मंदिर तामीर किया जाए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंदू जागरण वेदिका के ज़ेर एहतमाम हनुमान माला संकीर्तन यात्रा निकाली गई। यात्रा में शरीक अफराद जामा मस्जिद के सामने कीर्तन के लिए रुके और फिर मुबैना तौर पर ज़बरदस्ती मस्जिद में दाखिल होने की कोशिश की। मुजाहिरीन ने पुराने दावे को दोहराते हुए कहा कि यह मस्जिद मंदिर गिराकर बनाई गई थी, इसीलिए यहाँ दोबारा मंदिर बनाया जाए। मौके पर पुलिस ने तेज़ी से कार्रवाई करते हुए मुश्तइल हुजूम को मस्जिद के अहाते में दाखिल होने से रोक दिया। वाज़ेह कि ये तारीखी मस्जिद शहीद टीपू सुल्तान के दौर इख्तिदार में तामीर की गई थी और किसी भी मंदिर को नहीं तोड़कर बनाया गया था। ये मस्जिद तारीख और फ़न तामीर की रूह से हिंदुस्तान की अहम सकाफती और तारीखी इमारतों में शुमार होती है। मगरबी बंगाल की हुक्मरान तृणमूल कांग्रेस ने भरतपुर के रुकन असम्बली हुमायूं कबीर को पार्टी से मुअत्तल कर दिया। उन्होंने मुर्शिदाबाद जिले में बाबरी मस्जिद की तामीर का ऐलान करके तनाज़े को जन्म दिया था। हुमायूं कबीर गुज़श्ता कुछ सालों से पार्टी के अंदरूनी मामलात समेत मुख्तलिफ मसाइल पर मुतनादा बयानात देने की वजह से सुर्खियों में छाए हुए हैं। टीएमसी से निकाले गए हुमायूं ने कहा कि मैं अपने बयान पर कायम हूँ। मैं 22 दिसंबर को अपनी नई पार्टी के क़याम का ऐलान करूँगा। असम्बली इंतखाबात में 135 नशिस्तों पर उम्मीदवार उतारूंगा। मैं दोनों टीएमसी और बीजेपी के खिलाफ इंतखाब लड़ूंगा। हुमायूं कबीर ने मजीद कहा कि मैं 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद का संग बुनियाद रखूंगा। ये मेरा ज़ाती मामला है, किसी भी पार्टी का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। मगरबी बंगाल में बाबरी मस्जिद की तामीर का मसला एक बड़ा सियासी तनाज़ा बनकर सामने आ गया है।
معاملہ براہ راست مرکزی حکومت یعنی بھارتیہ جنتا پارٹی اور ہمایوں کبیر کے آمنے سامنے آنے تک پہنچ گیا ہے۔ ہمایوں کبیر نے مسلسل چیلنج کرتے ہوئے اعلان کیا کہ وہ مشرقی بنگال کے ضلع مرشید آباد میں بابری مسجد تعمیر کریں گے اور انہیں کوئی روک نہیں سکتا۔ انہوں نے یہاں تک کہا کہ اگر مزاحمت ہوئی تو مسلم برادری کے لاکھوں لوگ سڑکوں پر اتر آئیں گے۔ دوسری طرف مغربی بنگال کے گورنر اور بی جے پی رہنما سی وی آنند بوس نے سخت موقف اختیار کرتے ہوئے کہا ہے کہ مرشید آباد میں بابری مسجد کے تعمیر کی اجازت کسی بھی صورت نہیں دی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ آئین ایسے معاملات میں خاموش تماشائی نہیں بن سکتا۔ خواجہ غریب نواز حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کو ایک دھمکی آمیز ای میل موصول ہونے کے بعد سیکورٹی ایجنسیاں ہائی الرٹ ہو گئی۔ دھمکی میں دعویٰ کیا گیا کہ درگاہ کے احاطے میں 4 مقامات پر RDX اور IED نصب کیے گئے ہیں اور انہیں بم دھماکے سے اڑایا جائے گا۔ ای میل کے مطابق دھماکہ اس وقت کیا جائے گا جب پوٹن پہنچیں گے۔ اسی ای میل میں اجمیر کلیکٹریٹ کو بھی دھماکے کا نشانہ بنانے کی بات کہی گئی۔ دھمکی ملتے ہی پولیس اور انٹیلیجنس بیورو فوری سرگرم ہو گیا اور درگاہ شریف کے پورے احاطے کو خالی کروا دیا گیا۔ مقامی انتظامیہ کے مطابق میٹل ڈیٹیکٹر، ڈاگ اسکواڈ، اینٹی بم یونٹ، CID اور ATS کی مشترکہ ٹیمیں سیکورٹی جائزے میں مصروف ہیں۔ فی الحال کوئی مشکوک شے برآمد نہیں ہوئی لیکن احتیاطاً سرچ آپریشن مسلسل جاری ہے۔ گجرات کے موربی میں منی مندر کے پاس تعمیر مسجد کو غیر قانونی قرار دے کر بلڈوزر سے توڑ دیا گیا۔ کارروائی کے فوراً بعد سٹی A ڈویژن پولیس اسٹیشن کے باہر بڑی تعداد میں مسلمان احتجاج کرتے جمع ہو گئے، جبکہ پولیس قانون و نظم برقرار رکھنے کے لیے مسلسل پیٹرولنگ کر رہی ہے۔ موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے مسجد منہدم کیے جانے کے فوراً بعد پولیس نے شہر کے حساس علاقوں میں اضافی فورس تعینات کر دی اور مسلمانوں کو احتجاج سے روکنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے۔ مدھیہ پردیش کے ضلع وڈیشا میں منعقدہ جن سنوائی کے دوران ایک 20 سالہ ہندو لڑکی آشا پرجاپتی نے باضابطہ طور پر اسلام قبول کرنے کی اجازت کے لیے تحریری درخواست پیش کی۔ درخواست میں نوجوان لڑکی نے واضح کیا کہ وہ 3 سال سے کلمہ اور نماز ادا کر رہی ہے اور اس فیصلے کے پیچھے کوئی دباؤ، لالچ یا کسی شخص کا اثر شامل نہیں، بلکہ یہ قدم اس نے روحانی سکون اور مستقل مطالعے کے بعد اٹھایا ہے۔ شمشاباد تحصیل کے گاؤں بروا کھاٹ سے تعلق رکھنے والی آشا پرجاپتی نے درخواست کلیکٹر انشل گپتا کے حوالے کی، جسے سنجیدگی سے لیتے ہوئے انہیں SP دفتر بھیج دیا گیا تاکہ معاملے کی مکمل جانچ پڑتال کی جا سکے۔ پولیس اور وومن اینڈ چائلڈ ڈیولپمنٹ کی مشترکہ ٹیم کاؤنسلنگ کے عمل میں مصروف ہیں، جبکہ مدھیہ پردیش مذہبی آزادی ایکٹ کے تحت تمام قانونی مراحل پورے کیے جائیں گے۔ گجرات کے انسداد دہشت گردی اسکواڈ نے ایک مشتبہ جاسوسی نیٹ ورک کا پردہ فاش کیا ہے، جس میں دمن اور گوا سے 2 مبینہ جاسوسوں کو مبینہ طور پر پاکستان کو قومی سلامتی سے متعلق حساس معلومات بھیجنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمین کی شناخت بھارتی فوج کے سابق صوبیدار AK سنگھ اور دمن کے رہائشی رشمن پال کے طور پر کی گئی۔ ATS حکام کے مطابق سنگھ اور پال پاکستانی انٹیلیجنس ہینڈلرز کے ساتھ رابطے میں تھے اور مبینہ طور پر حساس علاقوں اور فوجی اداروں کی جاسوسی کر رہے تھے۔ اس کے علاوہ بھارتی فوج کے کیمپوں کی خفیہ تفصیلات بھی لیک کر رہے تھے۔ انٹرنیشنل ہندو کونسل کے بانی ڈاکٹر پروین توگاڑیا نے کئی ریاستوں میں ووٹر لسٹوں کے لیے جاری SIR مہم کے حوالے سے ایک اہم بیان جاری کیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر حکومت صرف ایک کام کر لے تو SIR کی ضرورت نہیں رہے گی، بس بنگلہ دیشیوں کو نکال دیں۔ پروین توگاڑیا نے راجستھان کے پالی ضلع میں منعقدہ ایک تقریب میں کہا کہ اگر حکومت صرف ہندوستان میں رہنے والے 3 کروڑ بنگلہ دیشیوں کو نکال دے تو SIR کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے پروین توگاڑیا نے کہا کہ ووٹر لسٹ پر SIR کا کام غلط نہیں ہے۔ ان کے بقول اس معاملے میں 2 چیزوں کو کرنا ضروری ہے: ملک میں رہنے والے کسی بھی قانونی شہری کو ووٹر لسٹ سے خارج نہ کیا جائے اور کسی بنگلہ دیشی کو ملک کی ووٹر لسٹ میں بالکل شامل نہ کیا جائے۔ معروف مفکر پدم شری پروفیسر اختر الواسع نے جہاد کے تعلق سے مولانا سید محمود مدنی کے بیان کی حمایت کی۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ چند سالوں سے جس طرح جہاد کو غلط معنوں میں پیش کیا جا رہا ہے اور اس کو ہر غلط کام سے جوڑا جا رہا ہے، اس کی صفائی پیش کرنا اور اس کے صحیح معنی اور تناظر کو بتانا علماء حق کی ذمہ داری ہے۔ اس کے لیے مولانا مدنی کی ستائش ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ ہم مولانا محمود مدنی کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جہاد کی صحیح تصویر پیش کی اور یہ واضح کر دیا ہے کہ جہاد اکبر انسان کی اپنی برائیوں کے خلاف جدوجہد کا نام ہے اور جہاد اصغر ظلم و ناانصافی، بربریت اور بہیمیت کے خلاف جدوجہد سے عبارت ہے۔ ممبئی کے گورے گاؤں علاقے میں واقع وویک ودیالیہ جونیئر کالج نے کیمپس میں برقع، نقاب اور مذہبی شناخت ظاہر کرنے والے لباس پر پابندی عائد کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے، جس کے بعد کالج کے باہر طالبات نے احتجاج درج کرایا۔ AIMIM کی خاتون سیل سے منسلک کچھ افراد بھی مظاہرے میں شریک ہوئے اور کالج انتظامیہ سے نوٹیفیکیشن واپس لینے کا مطالبہ کیا۔
نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ کوئی بھی طالب علم مذہبی علامت ظاہر کرنے والا لباس پہن کر کالج میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ کالج نے طالبات کے لیے برقع، نقاب اور مذہب ظاہر کرنے والے نشانات، جبکہ لڑکوں کے لیے ٹوپی اور مذہبی علامات والے کپڑوں پر پابندی عائد کی ہے۔ سرکولر میں واضح کیا گیا ہے کہ طلباء کو صرف ادارے کے مقرر کردہ ڈریس کوڈ کے مطابق مہذب لباس پہن کر آنا ہوگا۔ کالج کے مطابق لڑکیوں کو کلاس میں داخل ہونے سے قبل برقع یا نقاب اتارنا لازمی ہوگا، جبکہ لڑکوں کو مذہبی لباس پہننے کی اجازت نہیں ہے۔ سرکولر میں یہ بھی درج ہے کہ بغیر آستین کے کپڑے، چھوٹے ٹاپ، رپڈ جینز، شارٹس اور جسم سے چپکے ہوئے ملبوسات ممنوع قرار دیے گئے ہیں۔ نوٹیفیکیشن سامنے آنے کے بعد AIMIM نے الزام لگایا کہ طالبات کو برقعے میں کلاس میں بیٹھنے نہیں دیا جا رہا ہے، جس کی پارٹی مخالفت کرتی ہے۔ دوسری جانب شیو سینا کے رہنما سنجے نروپم نے کہا کہ طلباء کو کالج کے احکامات اور ڈریس کوڈ کی پابندی کرنی چاہیے۔ تلنگانہ حکومت کے 2 سال کی تکمیل کے سلسلے میں دورے اضلاع کے تحت چیف منسٹر ریونت ریڈی نے آج عادل آباد کا دورہ کیا اور 260 کروڑ 45 لاکھ کے ترقیاتی کاموں کا سنگ بنیاد رکھا۔ وزراء جوپلی کرشنا راؤ، وی وینکٹ سوامی، حکومت کے مشیر فلاحی اسکیمات سدرشن ریڈی اور ضلع کے عوامی نمائندے و عہدیدار موجود تھے۔ جلسہ عام سے خطاب میں چیف منسٹر نے عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے علاقوں کی ترقی کو پیش نظر رکھتے ہوئے سرپنچ کے عہدوں پر موزوں امیدواروں کا انتخاب کریں۔ انہوں نے کہا کہ پنچایت کی ترقی حکومت کے تعاون سے ممکن ہے، لہذا مخالف حکومت امیدواروں کو منتخب کرنے سے گریز کرے۔ وزیر اعلیٰ نے پنچایت چناؤ میں بھاری رقومات خرچ کرنے کے خلاف امیدواروں کو انتباہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات کے وقت سیاست کی جا سکتی ہے، لیکن بعد میں ترقی اور فلاح و بہبود حکومت کی ترجیح رہے گی۔ شہر حیدرآباد کے اطراف کی 27 میونسپلٹیز اور کارپوریشنوں کے GHMC میں انضمام کو ریاستی گورنر جشنو دیو ورما کی منظوری کے بعد حکومت نے انضمام کی کارروائی تیز کر دی ہے۔ سنگاریڈی، میرچل اور سنگاریڈی اضلاع سے تعلق رکھنے والی میونسپلٹیز کو GHMC میں ضم کرنے کی کارروائیوں کو شروع کرتے ہوئے احکامات جاری کیے گئے۔ تمام میونسپلٹیز سے ریکارڈز حاصل کرنے کے لیے سینئر عہدیداروں کو انچارج مقرر کیا گیا ہے۔ ضم کی جانے والی تمام میونسپلٹیز کے بینک اکاؤنٹس بند کرتے ہوئے انہیں GHMC کے نام پر منتقل کیا جائے گا۔ مجالس مقامی کی تمام عمارتوں پر میونسپلٹی کے بجائے GHMC درج کرنے کی کارروائی شروع کی گئی ہے۔ حکومت نے احکامات جاری کیے جس کے تحت سینئر عہدیداروں کو ریکارڈ حاصل کرنے کا ذمہ دار بنایا گیا۔ پرانے شہر حیدرآباد کے رین بازار پولیس حدود میں پیش آئے جنید باہرموز نامی نوجوان کے سنسنیخیز قتل میں پولیس نے 5 سے زائد خاتیوں کی نشاندہی کی ہے۔ ابتدائی تحقیقات میں معلوم ہوا ہے کہ مقتول جنید کا قتل رحمت نگر میں ملگیوں کی خرید و فروخت کے مسئلے پر کیا گیا۔ عمر بن حمزہ، علی بن حمزہ، فہیم غوری، فیصل بن محمد اور دیگر کے ملوث ہونے کا پتہ چلا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ فاروق نامی شخص نے 2 ملگیاں خریدی تھی، جس کی اطلاع مسعود نے عمر بن حمزہ اور علی بن حمزہ کو دی۔ عمر بن حمزہ اور علی بن حمزہ جو حمزہ بن عمر ظفر پہلوان کے بیٹے ہیں، انہوں نے فاروق سے غیر مجاز رقم کا مطالبہ کیا، جس پر جنید نے مداخلت کی اور اس پر بات چیت کے لیے دونوں گروپس کی چھوٹا پل پر ملاقات ہوئی۔ اس پر اچانک جھگڑا ہو گیا۔ خاتیوں کی پولیس نے نشاندہی کے بعد انہیں حراست میں لے لیا، جبکہ عمر بن حمزہ جو مقتول سے جھگڑے میں زخمی ہو گیا، اس کو خانگی دواخانے میں شریک کیا گیا۔ پولیس نے رات دیر گئے مسعود کو بھی حراست میں لے لیا، جبکہ آج جنید کی تدفین چننے کی بھٹی کے قریب واقع قبرستان میں عمل میں آئی، جس میں عوام کی کثیر تعداد شریک رہی۔ معاشرے کے سابق میں حمزہ بن عمر ظفر پہلوان کو کئی ایک مرتبہ پولیس نے حراست میں لیا جا چکا ہے۔ اب ان کے فرزندان اس طرح کی حرکتوں میں ملوث پائے جا رہے ہیں۔ اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے اور راؤڈی شیٹرز کو لگام لگانے کے لیے پولیس کو کیا سختی سے عمل کرنا چاہیے؟ ناظرین، آپ اپنے خیالات کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔ تلنگانہ کے ضلع نظام آباد کے ضلع کلکٹر ونے کرشنا ریڈی نے بتایا کہ گرام پنچایت انتخابات کے سلسلے میں ضلع بھر میں بلا مقابلہ منتخب ہونے والے سرپنچوں کی تعداد تازہ رپورٹ کے مطابق 27 تک پہنچ گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مختلف منڈلوں سے موصولہ معلومات کے مطابق کئی گرام پنچایتوں میں مقامی عوام نے اتفاق رائے کے ذریعے قیادت کا انتخاب کرتے ہوئے پرامن اور جمہوری طرز عمل کی بہترین مثال پیش کی۔ ونے کرشنا ریڈی کے مطابق ونی منڈل سے سب سے زیادہ 10 گرام پنچایت سرپنچ بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ حیدرآباد کی تاریخی عمارتوں کے تحفظ ان کی تزئینوں کے کاموں کا ایک فرانسیسی وفد نے آج جائزہ لیا۔ پیرس سے تعلق رکھنے والے بورڈ و میٹروپول کی ٹیم نے GHMC، قلی قطب شاہ اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور دوسرے محکموں کے عہدیداروں کے ہمراہ عثمانیہ اسپتال، سردار محل، خورشید جا کی دیوڑی، چار مینار، سالار جنگ میوزیم، گنبدان قطب شاہی اور دوسرے مقامات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ بعد ازاں اس وفد نے میئر جی وجے لکشمی سے بھی ملاقات کی۔ اس وفد میں اربن ہیریٹیج آلورمنیٹ فرانس کے ڈپٹی کونسل پاسکل لورو اور دیگر شامل تھے۔ GHMC کے ایڈیشنل کمشنر انوراگ جینتی نے شہر کی تاریخی عمارتوں کی تفصیلات اس وفد کو فراہم کی۔ سید احمد پاشا قادری معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و سابق رکن اسمبلی کی سخت علالت کا سلسلہ جاری ہے۔ ان کی حالت ہنوز نازک لیکن کچھ قدر بہتر بتائی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر نے انہیں مصنوعی اعلیٰ تنفس وینٹیلیٹر کے ساتھ ڈائلسس پر رکھا ہے۔
सदर मजलिस व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद और अकबरुद्दीन अवैसी कायद मजलिस मुक़न्नना पार्टी भी डॉक्टर से मुसलसल राब्ते में हैं और सेहत की हालत पर नज़र रखे हुए हैं। अहमद पाशा कादरी की सेहत व सलामती और तंदुरुस्ती के लिए खुसूसी दुआओं का सिलसिला भी जारी है। आज दरगाह शरीफ हजरत यूसुफैन रहमतुल्लाह अलैह नामपल्ली में खुसूसी दुआया इज्तिमा मुनक्किद हुआ। हैदराबाद सिटी पुलिस ने वाज़ेह किया है कि सोशल मीडिया पर चालानात पर 100% रियायत से मुतालिक फैलाई जा रही इत्तलात सरासर गलत है। इस सिलसिले में हैदराबाद और रच्चाकुंडा पुलिस ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर इस बात की इत्तला दी। पुलिस के मुताबिक रियासत तेलंगाना में ट्रैफिक चालानात पर छूट से मुतालिक इत्तलात बेबुनियाद हैं। सोशल मीडिया पर इस ताल्लुक से फैलाए जाने वाले वीडियोस और पैगामात पर शहरी एतमाद ना करें। वाज़ेह किया गया है कि ट्रैफिक चालानात पर छूट से मुतालिक पुलिस और लोक अदालत की जानिब से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। यहाँ ये जिक्र भेजाना होगा कि सोशल मीडिया पर यह अफवाह फैला दी गई थी कि लोक अदालत के जरिए ट्रैफिक चालानात पर 100% छूट दी जा रही है। इस बात का इल्म होने पर पुलिस ने यह बयान जारी किया। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने भारत फ्यूचर सिटी में 8 और 9 दिसंबर को मुनक्किद होने वाले तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट में हिंदी फिल्मों के नामवर अदाकार सलमान खान को भी मदऊ किया है, जिन्होंने मालूम हुआ है कि अपनी शिरकत की तौसीक भी कर दी। वज़ीर आला ने क़ब्ल अज़ीं एक और फिल्म स्टार अजय देवगन को भी ग्लोबल समिट में शिरकत की दावत दी थी, जिन्होंने भारत फ्यूचर सिटी में एक फिल्म सिटी की तामीर का ऐलान किया है। ज़राए ने बताया कि हैदराबाद के राजीव गांधी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर मुसलसिल दूसरे दिन अफरा तफरी की सूरत हाल है, क्योंकि इंडिगो ने 37 बाहर जाने वाली परवाजें मनसूख कर दी, जिससे परेशान मुसाफिर मुतबादिल इंतजामात या वाज़ेह मवासलात के बगैर फंसे हुए हैं। उन्होंने कहा कि इतनी ही तादाद में आने वाली परवाजें भी दिन के दौरान कैरियर के जरिए मनसूख की गई। सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहे मुतअद्दिद वीडियोस में मायूस मुसाफिरों को मनसूखी पर एयरलाइन के अमले से बहस करते हुए और हवाई अड्डे के अंदर एहतजाजी मार्च करते हुए देखा गया। आज के इस कंपटीशन के दौर में दुनिया भर में एडवांस टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा हासिल करने वाले तलबा और तालिबात को तरजीह दी जा रही है। इसको देखते हुए इदारे सियासत ने पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट विद AI टूल्स का आगाज अमल में लाया है। इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर कैरियर गाइडेंस सेंटर वाक़े दफ्तर सियासत हैबिट्स में 6 दिसंबर रात 8 बजे इदारे सियासत के महबूब हुसैन जिगर हॉल में पाइथन फुल स्टैक डेवलपमेंट विद AI टूल्स का फ्री बूट कैंप मुनक्किद किया है, जिसमें HTML, MySQL, CSS, जावास्क्रिप्ट, Django, पाइथन, ChatGPT, Gemini, परप्लेक्सिटी वगैरह कराया जाएगा। ख्वाहिशमंद उम्मीदवार इस सुनहरे मौके से इस्तेफादा हासिल करें। हफ्ता 6 दिसंबर रात 8 बजे इदारे सियासत के जिगर हॉल में मुनक्किद हो रहा है। मज़ीद तफ़सीलात के लिए फ़ोन नंबरात पर रब्त पैदा कीजिए। फ़ोन नंबर है 9000191481 9393876978।